اپنی آخرت کو ایسے ہی بناؤ جیسے مخدوم بہاؤالدین شاہ سرکار کے جد کریم سیدنا شیخ عبد القادر نے بنایا. سچ بولا کرو، انشاءاللہ کہتا ہوں، جھوٹ سے بچا کرو اور حلال کھایا کرو. پیسے آ جائیں گے لیکن سکون نہیں ملے گا. آپ امبوز، ہیوی نشے کی گولیاں اور گل کر کے ہی سونے کی عادت ڈالو گے اگر غلط پیسے کر کے آ گئے. لہٰذا اگر فری میں سکون سے سونا چاہتے ہو تو حلال کھایا کرو.